नाजरीन मोहतरम, आज गुज्जर न्यूज़ इंटरनेशनल के खुसूसी प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ कानूनदान, आइनी माहिर और कानूनी इस्लाहात के सरगर्म अलंबरदार जनाब मलिक अनीक अली खटाना साहब। पाकिस्तान, बरतानिया और अमरीका से कानूनी तालीम हासिल करने वाले मलिक अनीक अली खटाना ने अदालती इस्लाहात, कानूनी तालीम और अवामी मफाद के अहम मुकद्दमात में नुमाया किरदार अदा किया है। उनसे ये खुसूसी गुफ्तगू की है गुज्जर न्यूज़ इंटरनेशनल के नौजवान मेज़बान अब्दुल्ला समीन ने। आइए देखते हैं ये खुसूसी गुज्जर न्यूज़ इंटरनेशनल दुनिया भर में गुज्जर कौम का वाहिद नुमाइंदा चैनल। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल्ला समीन और आप देख रहे हैं GNI। मेरे साथ आज मौजूद हैं मिस्टर मलिक अनीक अली खटाना और ही इज़ एन एडवोकेट, सीनियर एडवोकेट एंड एन एक्सेप्शनल एडवोकेट। मैंने ज़ाती तौर पे भी इनका काम देखा है, आई एम पर्सनली वेरी इम्प्रेस्ड। और इसके अलावा जो है ना, इज़ अ रिफॉर्मर, इज़ अ थिंकर, प्लस यंग लॉयर्स मूवमेंट आप सबने सुना होगा, उसके फाउंडर हैं और यंग लॉयर्स के लिए बहुत काम कर रहे हैं। सर कैसे हैं आप? थैंक यू वेरी मच, आई एम परफेक्टली फाइन। सर सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि when you were a स्टूडेंट, तो उस टाइम पर आपकी लाइफ कैसी थी और क्या चीज़ें थी जो आप मिसिंग महसूस करते थे? मैं क्योंकि इंग्लैंड में स्टूडेंट था तो हमारी तो ज़्यादातर लाइफ उसी बबल के अंदर थी। हमें तो पाकिस्तान की मार्केट का कोई नहीं पता था, तो यही लगता था बस जाएंगे, काला कोट पहनेंगे और लाइफ बहुत ही अच्छी होगी। बट वापस आए तो इंटायरली डिफरेंट थी। तो मतलब इंग्लैंड में, व्हाट डू यू थिंक, इंग्लैंड में जो चीज़ें हैं वो पाकिस्तान में इम्प्लीमेंट हो सकती हैं फॉर मतलब जो स्टूडेंट्स जो लॉ स्कूल्स में हैं? हो सकती हैं। उसके लिए दो चीज़ें चाहिए। एक तो सबसे पहले विल चाहिए, ठीक है। दूसरा मॉडर्नाइजेशन की एक्सेप्टेंस चाहिए। यहाँ पर ज़्यादातर लोग कहते हैं यार असी भी फैला चुक के फिरे सी तो तुसी भी फिरो। दे डोंट एक्सेप्ट मॉडर्नाइजेशन एंड सेकेंडली दे डोंट हैव दैट विल टू चेंज। इफ देयर इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ तो हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। टाइम लगेगा लेकिन हो सकता है। ज़ाहिर अपकमिंग जितने भी लॉ स्टूडेंट्स हैं सब उतने प्रिविलेज नहीं है कि वो इंग्लैंड जा सके, स्पेशली फॉर LLB। बाद में LLM के लिए लोग जाते भी हैं। तो जो इधर मौजूद हैं, अगर वो अपने आप को स्टैंडर्ड पर लाना चाहते हैं, सो व्हाट दो स्टूडेंट्स शुड डू? स्टूडेंट्स के लिए क्या? देखिए उनकी डिग्री जो पढ़ाई जा रही है 50 साल पुरानी है, स्कूल के अंदर तवज्जो नहीं दी जाती। आपने टीचर्स भी जो रखे हुए हैं वो भी बस गुजारे ही हैं, उनकी वकालतें नहीं चलती हैं, वो वहाँ पर आते हैं। स्कूल्स ने कमर्शियल बिजनेस बनाया है और अच्छी बात है, और करना चाहिए, पैसे कमाने आए हैं घर से। लेकिन असल चीज़ ये है कि जो भी तो वो आपको उस तरह से हेल्प नहीं कर रहे हैं लॉ स्कूल। तो इसके अंदर हल सिर्फ एक ही है कि यू हैव टू बी फ्रेंड्स विद योर लैपटॉप। अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स पे काम करें, लैपटॉप के थ्रू दुनिया से कनेक्ट हो, ताकि आपकी जो दुनिया है वो सिविल कोर्ट, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट से बाहर की हो। ठीक है। और बहुत सारे एरिया ऑफ लॉज हैं जो आपको मौका भी देते हैं कि आप उनके अंदर प्रैक्टिस कर सकें। ठीक है। और एक जनरल फीस से बहुत ज़्यादा फीस भी आप कमा सकें। ठीक है। तो मतलब आप ये कह रहे हैं कि जो स्टूडेंट्स हैं वो अपनी डिग्री के अलावा उसी टाइम से ही डिसाइड करना शुरू करें कि उन्होंने आगे किस चीज़ में प्रैक्टिस करनी है, एक्सप्लोर करना शुरू करें। व्हेन दे आर फ्रेंड्स विद द लैपटॉप, तो वो अब तो AI का ज़माना है, उनको सब कुछ बताता है। सो घर बैठ के एजुकेट हो सकते हैं। अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स पे AI बॉट के थ्रू अपनी अंग्रेजी बेहतर कर सकते हैं, अपनी ड्राफ्टिंग बेहतर कर सकते हैं, अपनी जॉब की अपॉर्चुनिटीज़ को बेहतर कर सकते हैं, नए एरिया ऑफ लॉ को एक्सप्लोर कर सकते हैं, नेटवर्किंग कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें उन्हें करनी चाहिए। अच्छा सर, एक चीज़ आपने की कि आपने इम्प्लीमेंटेशन करवाई उस पॉलिसी की कि डिग्री को 5 साल से 4 साल पे किया जाए, विच इज़ अ बिग थिंग। आगे आने वाले स्टूडेंट्स को जो एक एक्स्ट्रा साल बच रहा है, व्हाट डू यू सजेस्ट कि उसे एक एक्स्ट्रा साल में उनको करना चाहिए? देखें जनरली तो आप कहें ना कि ये मैंने करवाई, वो चीज़ 100% शायद ठीक इसलिए नहीं होगी क्योंकि उसके अंदर जो बहुत सारे लोग इन्वॉल्व थे, और ये जो चीज़ हुई है इसके पीछे कोई बहुत ज़्यादा प्लानिंग नहीं हुई। ठीक है। इसीलिए अभी ये 4 साल की हो, 5 साल की हो, 3 साल की हो, मेरे लिए सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि उसके अंदर पढ़ाया क्या जा रहा है। ठीक है। और जो पढ़ाया जा रहा है वो सब आउटडेटेड है, तो बेमायनी हो जाता है। स्टूडेंट के लिए तो बहुत मायने रखेगा जी, मेरा साल बच गया, फीस भी बच गई, मैं फील्ड में आ गया। फिर फील्ड में आगे भी 10 साल धक्के खाने हैं। अब बात ये है जो आपको पढ़ाया जा रहा है उसको रिव्यू करें। वो जो आपके वालिद साहब ने डिग्री पढ़ी थी, मेरे वालिद साहब ने पढ़ी थी, आप भी पढ़ रहे हैं। सो आई थिंक द मेन कोर है कि उस डिग्री को बेहतर करें। सालों से शायद फर्क नहीं पड़ेगा। सही। अच्छा, एक और चीज़ है कि जब हम देखते हैं कि यंग लॉयर्स मतलब फील्ड में आते हैं तो उनको यही सुनने को मिलता है कि यार पहले 5 साल तो धक्के ही हैं और प्रेफरेबली अपने घर से ही पॉकेट मनी लेकर आओ। यंग लॉयर्स मूवमेंट इसके ऊपर काम करिए। एजेंडा नंबर 1 है कि हर लॉयर जो यंग लॉयर है वो पेड काम करेगा, फ्री काम नहीं करेगा। तो इसको लेके आपके जो फेलो लॉयर्स हैं उनका क्या पर्सपेक्टिव है? क्या वो इस चीज़ पर एग्री करते हैं या नहीं? देखिए जो मेरे फेलो लॉयर्स हैं, अगर तो वो सियासत नहीं करते तो वो तो इस चीज़ को समझते हैं। ठीक है। जो सियासत करते हैं उनको लोग चाहिए कार्ड बांटने के।
گی. تو وہ تو اس چیز کو سمجھنے کو تیار اس لیے نہیں ہے کیونکہ فری لیبر ان کی چلی جاتی ہے. اور کچھ میرے فیلو کولیگز جو سینئرس بھی ہیں وہ تو ان سے گھر کی گروسری بھی کرواتے ہیں, آفس کے کام بھی کرواتے ہیں, منشیوں والے بھی کرواتے ہیں, اپنے بلز بھی جمع کراتے ہیں. تو جب ایسا ماحول بالکل ہی بیس لیول پہ نیچے بنا ہو تو پھر آپ کو آگے کی فیوچر نظر نہیں آتا. اور میرے جو فیلو اسٹوڈنٹس فیلو لائرس ہیں وہ آپ کو ایک حد تک کوشش کر سکتے ہیں کیونکہ پاکستان میں پیڈ جابس بہت کم ہیں لائرنگ کے اندر. سو موسٹ آف دا پیپل دے ہو انڈرسٹینڈ دس کانسیپٹ دے ایکسیپٹڈ ود لائک گڈ انٹینشن کہ ہم کوشش کریں گے کیونکہ دیکھیں یہاں پہ کمرشل ایکٹیویٹی نہیں ہے. تو اور دوسری بات یہ ہے کہ جو سیاست والے روٹ میں ہیں میں ان کو سمجھا کے ٹائم ضائع نہیں کرتا کیونکہ اس کی وجہ یہ ان کو پتہ ہے وہ کیا کر رہے ہیں. اگر وہ غلط بھی کر رہے ہیں تو وہ کہیں گے ساری مجبوری ہے ان کی کریے الیکشن لڑ لیتے ہیں. سو یا اٹ از لائک دس. صحیح. اچھا, ینگ لائرس موومنٹ جو ہے اٹ از اے ویری گریٹ انیشیٹو. تو جو اسٹوڈنٹس ہیں جو ابھی لا اسکول میں ہیں وہ اس کا حصہ کیسے بن سکتے ہیں اور جو بالکل ینگ لائرس ہیں وہ کیسے اس میں پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں؟ لیکن جو آج لا اسٹوڈنٹس ہیں انہوں نے 1 2 3 سال کے بعد لا اسٹوڈنٹ نہیں رہنا اور ان کو یہی مسئلہ فیس کرنا پڑنا ہے جو جنریشنل ہے. اب ایک لا فرم کے اندر آپ منشی کو پے کر رہے ہیں, آفس بوائے کو پے کر رہے ہیں, لائسنس ہولڈر کو کیوں نہیں پے کر رہے؟ ہم انٹرنیز کے لیے بالکل نہیں کر رہے, آپ بڑا غور سے اس کو سمجھیے گا. ہم کہہ رہے ہیں جن کے پاس لائسنس ہے, کیونکہ پاکستان میں لائسنس والوں کو پیسے نہیں ملتے, انٹرنی تو بہت دور کی بات ہے. تو ہم پہلے کہہ رہے ہیں کہ ان کو دی جائے کہ جنہوں نے پڑھ لیا, لا گیٹ دے دیا, بار ووکیشنل کورس کر لیا, اب لائسنس لے لیا. اب آپ نے اگر کسی کو ہائر کرنا ہے اس کو پیسے دیں. اگر آپ نے اس کو رکھا ہے صرف الیکشن کیمپین کے لیے اور آپ کے آفس میں جگہ بھی نہیں ہے اور وہ چھوٹے ڈسٹرکٹ سے آیا اور اس کو آپ کہتے ہیں کہ تو آ کے اے سی پہ بیٹھ جا, میرا نام لوگوں کو پتا چلے گا تو میرے ساتھ کام کر رہا ہے تو بہت بڑی بات ہوگی, تمہیں کوئی مسئلہ ہو جائے گا تو ہم تمہارے پیچھے کھڑے ہوئے, چھوٹی چھوٹی چیزوں میں پھنسا دیتے ہیں ان کو. تو اس کے ساتھ ساتھ کیا ہوتا ہے کہ اصل وکیل کا کام کیا ہے کہ اسے کھڑے ہو کے آرگیو کرنا ہے, اس نے اس سے پیسے کمانے ہیں, اپنی فیملی چلانی ہے. تو وہ اس طرف توجہ نہیں رہتی ہے, وہ بالکل دوسری طرف چلی جاتی ہے. سو ینگ لائرس موومنٹ کے تھرو ہم کوشش یہی کر رہے ہیں کہ جتنے لوگ سڑکوں پہ نکلتے ہیں, احتجاج کرتے ہیں, ان کو پہلا ہے کہ ان کا وکیل کا کام ہے یہ کالی ٹائی کالا کوٹ انہوں نے پہنا آرگیو کرنے کی کورٹ میں جا کے, اس کے لیے ان کو تیار کرنا ہے. اور وہ صرف اور صرف اپنے پروفیشن کو نہیں پورے پاکستان کے ایشوز کو آہستہ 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 بہتر کر سکتے ہیں. تو ہم ینگ لائر موومنٹ کے تھرو جو لائرس ہیں ان کو, چاہے اسٹوڈنٹس بھی ہیں آج, ان کو ہم اکوپڈ کر رہے ہیں کہ آرٹیکل 199 کے اندر آپ خود جا کے, ہائی کورٹ کا لائسنس آپ کے پاس اگر آ گیا اور اگر نہیں بھی آیا تو ان پرسن آپ خود جا کے کیسے کانسٹیٹیوشنل ریفارم کے اوپر کام کر سکتے ہیں. اور کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے, یا آج سے پہلے کسی نے بھی نہیں کیا. سو ہماری موومنٹ اس وقت یہ کہ سارے صوبوں میں کانسٹیٹیوشنل لائر تیار کیے جائیں جو پٹیشنز پہ کام کر سکیں. اور اگر ہمیں صرف اچھے 10 لوگ بھی مل جائیں تو جو پٹیشن پنجاب میں فائل ہوگی وہی اسلام آباد میں ہوگی, وہی سندھ میں ہوگی, وہی بلوچستان میں ہوگی, وہی جی بی میں ہوگی, وہی کشمیر میں ہوگی. تو یہ ابھی آلریڈی ہم کر رہے ہیں. ہم نے ای کورٹس کے اوپر فائلنگ کی ہوئی ہے, اسٹائپنڈ کے اوپر فائلنگ ہوئی ہے. اس کے علاوہ فیڈرل کانسٹیٹیوشن کورٹ کے اندر ہمارا اس وقت ٹریننگس کو, بار ووکیشنل کورس کو بہتر کرنے کے لیے چل رہا ہے. تو جو اسٹوڈنٹس ہمیں جوائن کرنا چاہتے ہیں ان کو پہلے تو اس چیز کے اوپر کلیئرٹی لینا ضروری ہے کہ یہ کانسٹیٹیوشنل ریفارم کے اوپر ہم ان کو تیار کر رہے ہیں اور انہوں نے جا کے اس کے اوپر کام کرنا ہے. ہم نے نہ الیکشن لڑنے ہیں نہ انہوں نے لڑنے. ایک غیر سیاسی موومنٹ ہے, یہ تھنک ٹینک ہے, سمجھے گا. تھنک ٹینک کے اندر عہدے, سیاست, الیکشن وہ نہیں ہوتا. تو ہم نے پاکستان کا تھنک ٹینک بنایا ہے جہاں پر ہم ینگ لوگوں کو جو چاہے ابھی لا اسٹوڈنٹس بھی ہیں یا پریکٹسنگ لائرس بھی ہیں ان کو اکوپ کر رہے ہیں کہ اگر آپ کے پروفیشن میں کوئی مسئلہ ہے تو آپ بدتمیزی نہیں کریں گے, آپ سڑکوں پہ نہیں نکلیں گے. ہماری کیمپین کسی سینئر کے خلاف نہیں ہے, کسی پارٹی کے خلاف نہیں ہے. آپ سیاست کو جو ان سے جوائن نہیں کریں گے لیکن آپ جا کے کورٹ میں پلیڈ کریں گے اپنے کیس کو. سو دیٹس وٹ وی آر ورکنگ آن. سو اگر ہمیں جوائن کرنا چاہتے ہیں جو لا اسٹوڈنٹس ہیں یا لائرس ہیں وہ ہمارے انسٹاگرام کے پیجز پہ جا کے ہمیں ڈی ایم بھی کر سکتے ہیں. پھر ہماری کلوز کمیونٹی بن چکی ہے واٹس ایپ کی, وہاں پر بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں. اس کے اندر ہمارے پاس اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ سپریم کورٹ کے ججز بھی آ گئے ہیں, پاکستان کے ممبرس, بار کاؤنسل کے, پروونشل بار کاؤنسل کے ممبرس بھی آ گئے ہیں. سو ونس دے آر پارٹ آف اٹ آئی ووڈ سجیسٹ کہ دے بیکم آبزرورس. وٹ دے لرن فرام اس then they tell it to other people. تو اویئرنیس پہ بہت بڑا رول پلے کر سکتے ہیں. جیسے ای کورٹ پہ کام کر رہے ہیں, اس پہ جا کے لٹیگنٹس جن کو اتنا لمبا لمبا انصاف لینا پڑتا ہے اور پھر بھی نہیں ملتا, آپ ان کی ویڈیوز بنا سکتے ہیں, آرٹیکلز اخباروں میں لکھ سکتے ہیں, اس کے اوپر خود پوڈ کاسٹ کر سکتے ہیں.
سیمینارز کروا سکتے ہیں. ابھی ہم انشاءاللہ ایک کانسیپٹ لے کر آ رہے ہیں جو پاکستان میں اس سے پہلے نہیں تھا, لا بوٹنگ کے اندر, وہ بھی اس کے اندر پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں. سو دیر سو مینی ایوینیوز جس کے اندر وہ اپنی کنٹریبیوشن دے سکتے ہیں. بٹ الٹیمیٹ گول ان کا وہی ہے کہ کانسٹیٹیوشن ریفارم کے لیے جب وہ ریڈی ہوں گے ہم ان کی ہیلپ کریں گے, وہ خود جا کے پلیڈ کریں گے, اور جو آرٹیکل 199 ہے اس کے اندر جو کیس فائل ہوتا ہے اس سے ایک بندے کی ہیلپ نہیں ہوتی, پورے صوبے کی ہوتی ہے. سو دیٹس واٹ وی آر ورکنگ آن. GNI Gujjar News International.